أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 20، تشدید بعد حروف مدہ. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. غین یا زبر غی، را لام زیر ال، غیر ال، میم غین زبر مغ، غیر المغ، ضاد واو پیش غو، غیر المغضو، با زیر بی، غیر المغضو بی. علیهم عین زبر ع، لام یا زبر لی، علی، حامیم زیر هم، علیهم، غیر المغضوب علیهم، واو زبر و، لام ضاد زبر لض، ولض ضاد الف لام زبر ضال، ولض ضال اوپر مد، ولض ضال لام یا زیر لی، ولض ضال لی نون زبرنا، ولض ضال لینا آگے آیت، ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حرف مد کے بعد تشدید آ رہا ہے، حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمی مثقل ہوا. مد لازم کلمی مثقل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ولضال، الف حرف مد ہے، حرف مد کے بعد لام ہے جس پر تشدید ہے. یا حرف مد ہے، اس کے بعد نون آ رہا جس پر زبر ہے، لیکن یہاں پر وقف کی وجہ سے اس نون، یہ نون ساکن ہو جا رہا ہے، تو یا حرف مد، حرف مد کے بعد سکون، حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہے، نون پر جو سکون آ رہا ہے وہ وقف کی وجہ سے، حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہے، اس لیے مد عارض وقفی ہوا. اس میں طول، توسط، قصر تینوں جائز ہے. طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر کا مرتبہ ہے. قصر ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنے کو قصر کہتے ہیں، دو سے تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھنے کو توسط کہتے ہیں، تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھنے کو طول کہتے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ووجدک ضال فهدى واو زبر و، واو زبر و، وو جيم زبر جا، ووج دال زبر دا، ووجد كاف زبر كا، ووجدك ضاد الف لام زبر ضال اوپر مد، ضال لام دو زبر لن، ضالاً ووجدك ضالاً فهدى فا زبر فا، ها زبر ها، فها دال خڑا زبر دا، فهدى ووجدك ضالاً فهدى. حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمی مثقل ہوا. مد لازم کلمی مثقل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. الف حرف مد ہے، اس کے بعد لام ہے جس پر تشدید ہے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا، یہاں پر تنوین کے بعد
حروف اخفا میں سے فا آ رہا ہے، اس وجہ سے اخفا ہوگا. ظَلًّا فَهَدَى، دال کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَوَجَدَكَ ظَلًّا فَهَدَى فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ذا فا اذا جیم الف زبر جا اوپر مد جا حمزہ زبر ا جا تا طا زیر تت جا اتت طا الف میم زبر طام جاءت الطام اوپر مد جاءت الطام میم زبر ما جاءت الطام تالام پیش تل جاءت الطامة الكاف با پیش کب جاءت الطامة الكب را کھڑا زبر را جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى. حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، اس لیے مد متصل ہوا. مد متصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. جاءت الصاخة، حرف مد کے بعد، حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمی مثقل ہوا. صاخة، خا کے بعد گولتا ہے، گولتا گولتا پر وقف کرنا ہو تو گولتا کو حالت وقفے میں ہائے ساکنہ سے بدل کر پڑھیں گے. فَإِذَا فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تا زبر تا حاضاد کھڑا زبر حاض ولا تحاض اوپر مد ولا تحاض ضاد واو پیش ضو ولا تحاض نون زبرنا ولا تحاضون عين زبرع لام خلا زبر لا على ولا تحاضون على طا زبرت عين ألف زبرع طع ميم لام زير مل طعامل ميم سين زير مس طعامل مس کاف یا زیر کی طعام المسکین نون زیرنی طعام المسکین آگے آیت طعام المسکین. ولا تحاضون على طعام المسکین. حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، ہا کے تلفظ میں الف ہے، ہا الف ہا، ہا کے تلفظ میں الف ہے جو حرف مد ہے، اس حرف مد کے بعد والا حرف ضاد ہے جس پر تشدید ہے، تو حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمی مثقل ہوا. مد لازم کلمی مثقل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَلَا تَحَاضُّونَ مسکین، یا حرف مد ہے،
حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہے، اس لیے مد عارض وقفی ہوا. اس میں طول، توسط، قصر تینوں جائز ہے. طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر کا مرتبہ ہے. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. واو زبر و، حمزة زیر ای، و ای، ذال الف زبر ذا، وَإِذَا رَ زَبَر رَ، وَإِذَا رَ حَمْزَ وَاو زَبَر أَوْ، وَإِذَا رَأَوْا حَامِيم پیشهم، وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا قَاف أَلِف زَبَر قَا لَام وَاو پیشلو قَالُوا، وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا حمزة نون زیر ان، نون زبرنا، ان، وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ، ہا کھڑا زبر ہا، حمزة پیش او، ہا او، لام الف زبر لا، ہا اولا اوپر مد، ہا اولا حمزة زیر ای، هَؤُلَاءِ. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَام زَبَر لَا ضَاد أَلِف لَام زَبَر ضَال لَضَال أُوپر مَد لَضَال لَام وَاو پیشلو لَضَالُّ نون زبرنا لظالون آگے آیت لظالون. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَظَالُونَ. حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. اس لیے مد منفصل ہوا. مد ہاؤلائی، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد منفصل کو، اس لیے مد منفصل ہوا. اس لیے مد، قالوا ان هؤلاء ضالون. قالوا انها، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد متصل منفصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. قالوا الف حرف مد ہے، الف حرف مد ہے، اور انا کا الف میں زیر ہے، اس وجہ سے یہ حمزہ ہوا اور یہ دوسرا کلمہ ہے. تو حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں آ رہا ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد منفصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ہا اولائی، اس میں حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے. ہا اولائی، حمزہ اسی کلمہ میں ہے، اس لیے مد متصل ہوا. اس لیے مد متصل ہوا. مد متصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ہا اولائی،
لضالون. حرف مد کے بعد والے کلمہ پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمی مثقل ہوا. مد لازم کلمی مثقل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، لظلو. اس میں حرف مد الف ہے، اس کے بعد لام ہے جس پر تشدید ہے، لظلون. واو حرف مد ہے، حرف مد کے بعد نون ہے جس پر زبر ہے، لیکن وقف کی وجہ سے نون کو ساکن پڑھا جا رہا، نون پہ سکون آ رہا ہے. تو ہر واو حالت حرف مد، حرف مد کے بعد، حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہے، اس لیے مد عارض وقفی ہوا. اس میں طول، توسط، قصر تینوں جائز ہے. طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر کا مرتبہ ہے. تو اس طریقے سے رما، ہجے اور اجرا کے ساتھ پڑھیں گے.